नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का मेरा मौजू इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की उस वीडियो पर जिसमें मुख्तलिफ़ उलमा इकराम का मानना है कि गौस पाक के जो मरीद होंगे कब्र में उनसे सवालात जब पूछे जाएंगे और जब फरिश्तों को पता चलेगा कि ये गौस पाक के मुरीद हैं तो फरिश्ते उनसे सवाल नहीं पूछेंगे बल्कि उनके आगे बेबस हो जाएंगे और अल्लाह पाक उस शख्स को जन्नत में दाखिल फरमा देगा। इस अकीदे के बारे में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का क्या कहना है, उन्होंने कौन सी अहादीस हमारे सामने रखी हैं, इस पर आज हम बात करेंगे। तो सबसे पहले वो वीडियो देखते हैं, उसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। उससे पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। आइए वीडियो देखते हैं। लतीफ़ा अर्ज किया है, देवबंदियों के इमाम, उसका नाम अशरफ अली थानवी साहब है। वो अपनी किताब फ़ज़ात यौमिया के अंदर 3 मकामात के ऊपर लिखा, मेरे गौस सकलैन का एक धोबी था, जब वो मर गया तो बाद में उस धोबी को किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा क्या बना, तो कहने लगे कुछ भी नहीं। फरिश्ते ने आके पूछा मन रब्बू का, रब कौन है? तो मैंने कहा मैं तो गौस पाक का धोबी हूँ। मुनकिर नकीर आए, उन्होंने आकर सवाल किया मर रब्बो का, कहने लगा अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी हूँ। कहा माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है? अरे कहा ना गौस पाक का धोबी हूँ। पता नहीं आपको भी उतना ही मजा आ रहा है जितना मुझे आ रहा है। पूछा माँ कुन तो तकूलो भी हाजिर रजुल, ऊंची कहने लगा इतनी पहचान भी नहीं, गुनाहगार आदमी। हुजूर गौस पाक के घर से कपड़े आते थे, धो देता था। हुजूर गौस पाक का धोबी हूँ, इतनी बात कबूल हो, बख्श दो नहीं तो सजा दे दो। फरिश्ते हैरान, या अल्लाह कैसे बंदे से पाला पड़ा। ऊंची जो सवाल करते गए जवाब एक ही देता है कि मैं अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी हूँ। फरिश्तों ने कहा मौला किस बंदे के पास भेज दिया? अब तक 2 ही बंदों से वास्ता पड़ा, एक वहाबी और एक सुन्नी। हुजूर गौसे आजम कब्र में आए और फरमाने लगे क्यों तंग करते हो मेरे मानने वाले को? ऊंची क्यों तंग करते हो मेरे, ये कोई लवारस है इसको तंग कर रहे हो? फरमाते हैं हुजूर गौसे आजम ने फरमाया मुझसे पूछो क्या पूछना है, मुझसे पूछो। फरिश्ते कहने लगे हम पूछते ही नहीं, हम पूछते ही नहीं, अब्दुल कादर जाने और खुदा जाने। और ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੰਗਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਕਿਸੇ ਨੇ। ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਜਦੋਂ ਚਮੜੀ ਲਵੇਗੀ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਕਵਾਸਾਤ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ और ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛਾਪਣੇ ਵਾਲੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੰਗਣ नहीं देना किसी ने। जैसे ही पूछना था वो धोबी जलाल में मैं जब से बोल रहा हूं मुझे नहीं मालूम, बस इतना मालूम कि गौसे आजम का धोबी हूं, इतना ही मालूम कि आगे कुछ नहीं मालूम, बस कुछ नहीं पूछना। ये पागल हो गया, बावला होने की अलामत है। चौथा सवाल है नहीं, उन लोग पूछते नहीं, इसका जलाल देख के वापिस चले गए लोग। हुक्म हुआ, थानवी साहब लिखते हैं कि हुक्म हुआ फरिश्तों इसे जन्नत ले जाओ, ऊंची ये मेरे अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी है। पता नहीं आपको भी उतना ही मजा आ रहा है जितना मुझे आ रहा है। रब की बारगाह से हुक्म हुआ, ऐ फरिश्तों वो अगर हमें नहीं जानता तो क्या हुआ, हमारे महबूब गौसे आजम को तो जानता है। उस धोबी की बख्शिश हो गई, धोबी की बख्शिश हो गई। ऊंची इस पर थानवी साहब लिखते फरमाते कि उसकी बख्शिश हो गई। और क्यों हुई? कहते हैं कि धोबी का बार बार ये कहना कि गौस पाक का धोबी हूं उसकी निस्बत के कभी होने की दलील था। लेकिन ये मरने के बाद पता चलेगा, जो मौला अली अलैहिस्सलाम का कौल है कि इंसान सोया हुआ है, जैसे ही मरेगा तो जाग उठेगा, ओह ये क्या हुआ। ऊंची तो यही कुछ ही होना है। ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੋ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਤੇ ਵੱਡੇ ਇਮਾਮ ਨੂੰ ਵੀ ਕਬਰ 'ਚ ਕਿਸੇ ਨੇ ਖੰਗਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, उधर तो हालत ही कोई नहीं होनी। ठीक है कि जाएगा किसी की कब्र में पहुंच जाएगा, सब कुछ झूठ है। तो ये हवाइयाँ उड़ जाएंगी मरने के बाद, पता चल जाएगा कि जनाब ये, वो कहता नहीं पता लग जाएगा कि जाके आगे जाके पता नहीं लगना, तो उन्होंने लग पता जाना है। ठीक है, लेकिन उस वक्त एक बंदे को मरने के बाद पता चला कि गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल था, अब वो कि या अल्लाह मुझे दुनिया में दोबारा भेज दे, मैं दोबारा अपने आप की इस्लाह कर लूँ। नहीं, बुखारी मुस्लिम में मौजूद है, मेरा यूट्यूब पे क्लिप है, कब्र में 3 नहीं 4 सवाल। बेशक, तो वो सवालों के जवाब आपने खुद ही देने हैं अपनी कब्र में। मर रब्बू का, माँ दीनों का, कोई किसी की तरफ से दे ही नहीं सकता। उसमें तो अल्फाज है या जवाब देगा या नहीं देगा। नहीं देगा। अगर बुखारी मुस्लिम में कहीं है कि कोई और आगे दे देगा तो हमें दिखाएं कि जी मैं गौसे पाक दा तो 20 एक वो भी सुने है ना, फरिश्ते आए तो उन्होंने पहला सवाल किया मर रब्बू का,
تو انہوں نے کہا میں شیخ عبدالقادر جیلانی کا دھوبی ہوں، اور یہ واقعہ اشرف علی تھانوی نے بھی نقل کیا ہوا ہے، صرف بریلوی نہیں بیان کرتے. یہ پتہ نہیں کس نے کیمرہ بیچ میں فٹ کیا ہوا تھا. روایت کون کر رہا ہے؟ مادینوں کا دھوبی کہتے ہیں جی 300 فرشتے پریشان. فرشتے نہیں کو پریشان ہونا ایک لائی ہے. بخاری مسلم میں الفاظ ہے جب تینوں سوالوں کے جواب نہیں ہوں گے نا تو فرشتے پوچھیں گے تو نے یہ سوالوں کے جواب کیوں نہیں ہے؟ وہ کہیں گے میں وہی کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے. تو فرشتے کہیں گے تو نے خود علم حاصل کرنے کی ضرورت مطلب کیوں نہیں کوشش کی؟ پھر ایک گرز ماریں گے وہ زمین کے برابر ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا؟ تو گرز مارن گے اللہ کو نہیں جاؤں گا نہیں فرشتے اللہ کو ٹور کے اللہ ایک کڑا بندہ ہے اوکھے ویلے بزرگ کام آتے ہیں. وہ بندہ تسی میرے والے کر دو نا، فرشتے تو چھڑ دو. فرشتے تو سرما بنا کے رکھ دیں گے وہاں یار نہ کر. تو اللہ نے کہا نہیں ٹھیک ہے انہوں بخش دیتا گیا. غوث پاک کا دھوبی کیا نبی علیہ السلام کا دھوبی بھی ہو وہ بھی اپنے مال کے مطابق اٹھایا جائے گا. بخاری مسلم میں الفاظ ہے مدعم نامی ایک غلام تھا نبی علیہ السلام کا، اونٹ کا کجاوا کستا تھا، آپ کو وضو کروایا کرتا تھا. غزوہ خیبر کے موقع پہ ایک نامعلوم تیر لگا وہ شہید ہو گیا. صحابہ نے کہا بڑا خوش نصیب ہے شہید ہوا ہے. آپ فرمایا تم اسے شہادت کی خبریں اور یہ سنا رہے ہو خوش نصیب ہے، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس پہ آگ کی چادر ڈال دی ہے جو اس نے مال غنیمت کی ایک چادر چوری کی تھی. تو اسی غوث پاک دے تو بھی لے کے بیٹھے ہو اوکھے ویلے بزرگ کام آتے ہیں. اور کوڑ مارنا بند کر دو. اور بخاری مسلم کے الفاظ ہیں مشکات میں بھی مال غنیمت میں چوری کے بیان والے چیپٹر میں آپ کو حدیث مل جائے گی. صحابہ کہتے ہیں اگر کسی نے ایک رسی بھی اٹھائی تھی نا وہ بھی اس نے بیت المال میں جمع کروا دی. یعنی لوگوں نے کہا یہ رسی ہے نا اس کی خیر ہے اٹھا کے لے. یہ صحابی میں فرق ہے اور عام آدمی میں. جب ان کو حدیث پہنچتی تھی فوراً توبہ کرتے تھے. یہاں لوگ پورے پورے پلاٹ ہڑپ کر جاتے ہیں لوگوں کے. جامع ترمذی میں حدیث ہے کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جب کبھی قبرستان جاتے تو اتنا روتے کہ ان کی داڑھی آنسوؤں سے تر ہو جاتی. تو اصحاب پوچھتے کہ آپ کے سامنے جب جہنم کا ذکر ہوتا ہے آپ پہ اتنی خشیت طاری نہیں ہوتی، لیکن قبرستان میں قبر کے سامنے یہ معاملات آپ کے ساتھ کیوں ہوتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے نبی علیہ السلام سے خود سنا تھا کہ قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، جس کی یہ منزل پھنس گئی اس کی اگلی منازل مشکل ہو جائیں گی، اور جس کی یہ منزل آسان ہوئی اس کی اگلی منازل آسان ہوتی چلی جائے گی. یہ وہ شخص کہہ رہا ہے جسے 3 دفعہ جنت کی بشارت ملی ہوئی ہے. ہمارے پاس کوئی جنت کا ٹکٹ نہیں ہے اور ہماری بے پرواہی اپنے عروج کے اوپر ہے. اسی کو پنجابی میں کہا جاتا ہے نا عقل نہ ہوئے تے موجیں ہی موجاں، عقل ہوئے تے سوچیں ہی سوچاں. جسے عقل نہیں ہوگی وہ موجیں مارے گا کیونکہ اسے پتہ نہیں ہے نا، لیکن جسے عقل ہوگی وہ سوچے گا کہ یار یہ معاملہ تو بڑا خطرناک ہونے والا ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا آپ ایک جگہ سے گزرے، کچھ اصحاب آپس میں یعنی ہنسی مذاق کرتے ہوئے ہنس رہے تھے تو آپ کھڑے ہو گئے. آپ نے فرمایا جو کچھ میں جانتا ہوں نا اگر تم جان لیتے تو بہت کم ہنستے زیادہ رویا کرتے. بہت سیریس کیس ہونے والا ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے آپ علیہ السلام فرمایا میں نے ارادہ کیا کہ میں اللہ سے دعا کروں کہ تمہیں عذاب قبر سنوا دے. دکھانے والی تو کہانی ختم سر، سنوا دے. لیکن مجھے ڈر ہوا کہ اگر تم نے عذاب قبر سن لیا تم اپنے مردوں کو دفنا نہیں چھوڑ دو گے، ایسی خشیت تم پہ طاری ہو جائے گی. لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ پردے میں رکھا ہوا ہے سر. صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ میت جو ہے وہ چارپائی پہ کلام کرتی ہے. نیک میت کہتی ہے مجھے جلدی جلدی میری جگہ کی طرف لے چلو، اور جو بری میت ہے وہ چیخو پکار کرتی ہے کہ مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو. اور نبی علیہ السلام کے الفاظ ہیں صحیح بخاری میں کہ زمین و آسمان کی ہر مخلوق اس کی چیخیں سنتی ہے سوائے جنوں اور انسانوں کے، کیونکہ جنوں اور انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے غیب کے پردے میں یہ چیزیں رکھی ہیں نا، اسی کے اوپر تو جنت ہے. ان الذین یخشون ربهم بالغیب لہم مغفرۃ واجر کبیر. جو لوگ بن دیکھے اپنے رب سے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت ہے اور اجر کبیر ہے. دیکھ کے تو سب نے مان لینا ہے. پھر سر اس سے بھی آگے اگر آپ چلے جائیں صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے کہ جب میت کو سوالات کے جوابات نہیں آتے نا تو فرشتے اس سے پوچھتے ہیں کہ تجھے سوالات کے جوابات جو نہیں آئے یہ کیا معاملہ تیرے ساتھ ہوا؟ تو وہ کہتا ہے میں تو وہی کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے، سنا کے سننی ٹنی، پڑھ پڑھا کے سننی نہیں. تو فرشتے کہتے ہیں تو نے خود پڑھ کے سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ پھر فرشتے اسے ایک گرز مارتے ہیں جس سے وہ زمین کے اوپر بالکل جس کو کہتے ہیں نا پیرلل ہو جاتا ہے، زمین کے خاک بن جاتا ہے، اور اس کی
جو گرز کی اگینسٹ اس کی چیخو پکار ہے اس کو جن و انس کے علاوہ تمام مخلوقات سنتی ہیں. اگر یہ سن لیں تو ظاہر ہے یہ تو پھر انسان کے بچے نہ بن جائیں. یہ اللہ نے ہی پردہ رکھا ہے, ورنہ تو آپ بڑے بڑے بزرگوں کو دفنا کے نکل رہے ہو نا, ان کے پردے جو ہے نا وہ جنازہ یعنی اس قبرستان کے گیٹ تک پہنچتے ہوئے ساری بزرگی کھل گئی ہو, دلال کی آواز پیچھے سے آ جائے یار نہ کر. ٹھیک ہے, لوگ ایسے بزرگی کا دعویٰ بھی پھر چھوڑ دیں گے, وہ ڈرتے رہیں گے نا. تو یہ اللہ نے پردے رکھے ہوئے. جی ناظرین, ہم نے ویڈیو دیکھی, ہم نے مختلف علماء کرام کے بیانات سنے, ان کے عقائد سنے. ان کا عقیدہ ہے کہ غوث پاک کے ماننے والے مرید جو ہیں قبر میں جب ان سے سوال ہوگا تو اللہ پاک کس طرح سے ان کی مدد کرے گا, غوث پاک قبر میں آ کر ان کی کس طرح سے مدد کریں گے. قبر کے سوالات ایک حقیقت ہے. انسان کے مرنے کے بعد وہ سب سے پہلی منزل ہے اس کے لیے, اور ہمارے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جب قبر میں انسان سے سوال کیے جاتے ہیں تو جو اس میں کامیاب ہو گیا تو اس کی اگلی منزلیں بھی جو ہیں وہ کامیابی کی ہوں گی اور وہ اس سے کامیاب ہو جائے گا. لیکن اگر وہ ان سوالات میں ناکام ہو گیا تو پھر اگلی منزلیں بھی اس کے لیے مشکل ہوں گی. لیکن ان لوگوں کا ماننا ہے غوث پاک جو ان کے لیے ہر درد کی دعا ہیں, ان کی ہر حاجت پوری کرنے والے ہیں. نعوذ باللہ. ان علماء کے بیانات میں آپ نے یہ بات سنی کہ کس طرح سے ایک غوث پاک کا دھوبی تھا جو ان کے کپڑے دھوتا تھا, اور قبر میں جب اس سے سوال پوچھے گئے من ربو کا, تو اس کا آگے سے آپ نے جواب سنا کہ میں غوث پاک کا دھوبی ہوں. یعنی کہ اس سے تو پوچھا جا رہا ہے کہ تیرا رب کون ہے, اور وہ آگے سے غوث پاک کا نام لے رہا ہے. اس کے بعد اس سے جب دین کا پوچھا گیا تو تب بھی وہ غوث پاک کا نام لے رہا ہے. اور حقیقت ہے ان باتوں میں کہ ان فرقوں کو جو یہ مانتے ہیں غوث پاک کو, ان کا ماننا بھی یہی ہے کہ انہوں نے غوث پاک کو اپنا رب ہی تو بنا لیا ہے, تبھی تو وہ ان سے ہر حاجت جو ہے وہ مانگتے ہیں اور وہاں جا کر گڑ گڑا کر رو کے دعائیں مانگتے ہیں. اور انہوں نے ان بزرگوں کو اپنا دین ہی بنا لیا ہے. ان کی جو باتیں ہیں, ان کے جو عقائد ہیں, ان کو اپنا دین مان لیا ہے ان لوگوں نے, تبھی تو یہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, اتنی گمراہی والی باتیں. اور آپ نے سنا کہ اس میں کس طرح سے انہوں نے بیان کیا کہ فرشتے لاجواب ہو گئے اس کی اس بات سے, بے بس ہو گئے اور اللہ پاک سے عرض کرنے لگے کہ اب ہم کیا کریں. اور آگے سے اللہ پاک نے یہ کہا کہ میں اور میرا اور یہ عبد القادر کا معاملہ ہے, اور یہ میرے عبد القادر کا مرید ہے, اس لیے اسے جنت میں لے جاؤ. اس میں ایک عام مسلمان جو تھوڑا سا بھی علم رکھتا ہے, جس کا تھوڑا سا بھی ایمان اللہ پاک پر ہے, وہ یہ بات سوچے کہ قبر میں غوث پاک تو کیا, اگر ہم یہ بھی کہیں گے کہ ہم نبی کے امتی ہیں, ہم اپنے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماننے والے ہیں, ہم ان کے عاشق رسول ہیں, ہم ان کے ماننے والے ہیں, تو کیا قبر میں ہمیں وہ سوالات معاف کر دیے جائیں گے؟ اگر ایک عام بزرگ جن کی کوئی حیثیت نہیں ہے ہمارے نبی پاک کے سامنے, ایک وہ بزرگ جو کوئی شے ہی نہیں ہے ہمارے نبی پاک کے سامنے, اگر ان کا دھوبی اس طرح سے سوالات سے جان چھڑا سکتا ہے یہ کہہ کر میں غوث پاک کا دھوبی ہوں, تو پھر ہم تو یہی کہہ کے ان سوالات سے اپنی جان چھڑا لیں گے اور ہماری منزل وہیں پر آسان ہو جائے گی کہ ہم تو نبی پاک کی امتی ہیں. اور فرشتے جو ہیں وہ ہمارے آگے بے بس ہو جائیں گے جس طرح کے اس دھوبی کے آگے بے بس ہو گئے. اس طرح سے تو پھر کسی بھی امتی کو جو نبی پاک کا ماننے والا ہے, جو عاشق رسول ہے, اس کو تو اپنے اعمال کی کوئی فکر ہی نہیں کرنی چاہیے. یہی بات کہہ کر ہم قبر میں اپنی جان ان سوالوں سے, ان فرشتوں سے چھڑا لیں گے کہ ہم تو نبی پاک کے امتی ہیں. کیا ایک غوث پاک کا دھوبی جو ہے, جب وہ اپنی جان یہ سوالات سے, ان فرشتوں سے, اس عذاب سے یہ کہہ کر اپنی جان چھڑا سکتا ہے کہ میں غوث پاک کا دھوبی ہوں, اور اللہ پاک اس کو جنت میں بھیجنے کا حکم دے دیتے ہیں, تو کیا ہم نبی کے امتی ہو کر اپنی جان نہیں چھڑا سکیں گے؟ ساری کہانیاں ہیں, ہمیں انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے بہت تفصیل کے ساتھ احادیث کی روشنی میں باقاعدہ ہمیں بتایا ہے کہ یہ سوالات ہر انسان, چاہے وہ مسلمان ہے یا نہیں ہے, اس سے کیے جائیں گے, اور یہ انسان کے مرنے کے بعد کی پہلی منزل ہے.
ये उसका पहला हिसाब किताब है जो हर इंसान को देना पड़ेगा, और इसमें उसके पास सवाल देने या ना देने का ऑप्शन होगा। यानी कि अगर तो वो जानता है, वो नेक है, तो वो इन सवालात के जवाब देगा, और अगर वो बद है तो वो इन सवालात के जवाब नहीं दे सकेगा। इन दो ऑप्शन के सिवा उसके पास तीसरा ऑप्शन कोई होगा ही नहीं। उसके बाद उस पर अल्लाह पाक जिस तरह से मामला करेंगे उसके अमल के मुताबिक, अगर वो सवालात में कामयाब हो जाता है तो उसके लिए जन्नत है, और अगर वो अपने सवालात में नाकाम हो जाता है तो फिर उसके लिए अज़ाब कब्र है। लेकिन इन बुजुर्गों का देखें क्या अकीदा है, इन उलमा का देखें क्या अकीदा है। और उस धोबी की कब्र में गौस पाक पहुंच गए और उन्होंने कहा कि इसको क्यों तंग कर रहे हो। वो फरिश्तों से कह रहे हैं, वो फरिश्ते जो अल्लाह पाक के गुलाम हैं हुक्म के, और उनकी ड्यूटी है जाकर सवालात करना, वो उनको कह रहे हैं कि क्यों तंग कर रहे हो। ये कोई लावारस तो नहीं है। हर इंसान को अपने अमल का हिसाब देना पड़ेगा, और किसी की निस्बत, वो चाहे किसी नबी की हो, किसी बुजुर्ग की निस्बत हो, कोई भी निस्बत आपको आपके उस अजाब से नहीं बचा सकती जो आपके लिए अल्लाह पाक ने मुकर्रर कर रखा है आपके अमल के मुताबिक। हमें अपने अकीदों को सही करना चाहिए और इस कदर गुमराही में नहीं डूब जाना चाहिए कि हम कब्र के सवालात या आखिरत के दिन पर से ही अपना ईमान उठा लें। कोई बुजुर्ग, कोई नबी किसी तरह से भी काम नहीं आ सकेगा। हाँ, हमारे नबी पाक अपनी उम्मत की सिफारिश करेंगे और उनको बख्शा भी जाएगा, उनको जन्नत में भी भेजा जाएगा, लेकिन जिनकी सिफारिश अल्लाह पाक चाहेगा, अल्लाह पाक की मर्जी होगी, वो लोग जो हैं वो जहन्नम में जाएंगे जो अपने बुरे अमाल करते रहे हैं। लेकिन जहन्नम में से भी उनको निकाल कर जन्नत में पहुंचाया जाएगा, भेजा जाएगा, लेकिन उन लोगों को जिन लोगों की सिफारिश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक के हुक्म से करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और आपने इसमें एक और आलम की बात सुनी होगी, औखे वेले बुजुर्ग काम आते हैं। नाउज़ बिल्लाह। हर मुश्किल वक़्त में, हर मुसीबत में, हर परेशानी में अल्लाह के सिवा कोई और नहीं है जो हमें उस परेशानी से, उस मुसीबत से निकाल सके। ये एक मुसलमान का ईमान है, इसी को तौहीद कहते हैं। और यही तौहीद है, एक अल्लाह पर ईमान लाना और उसकी तमाम सफ़ात पर ईमान लाना और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराना। मुश्किल वक़्त में हमेशा इंसान के मुंह से अल्लाह पाक का नाम निकलता है, और एक मोमिन जो है वो तो रब को ही पुकारता है। तो मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने बहुत तफसील के साथ हमें हर चीज़ बताई है। हमें इस चीज़ पर गौर व फिक्र करना चाहिए, और जो लोग इस तरह का अकीदा रखते हैं वो लोग भी ये वीडियो देखें और इबरत हासिल करें और अपने जहनों को खोल लें, अपने ईमान को पुख्ता करें, कुरान का तर्जुमा पढ़कर, अहादीस को पढ़कर, ताकि हम गुमराही से बच सकें। अल्लाह पाक हम सबको अपने अहकामात पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, और कमेंट्स बॉक्स में जाकर आप अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।